اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله، إن ربكم الله الذي خلق السماوات، الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے انگنت لا تعداد درود و سلام سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین. ہم سب کے ہادی اور رہنما جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں. بزرگان من، برادران ملت، قابل صد احترام، میری ماں اور بہنوں، میں اللہ تعالیٰ کا بے گناہ شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے مجھے اور آپ کو زندگی میں ایک بار پھر ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ مبارکہ کی یہ 27ویں شب میں اپنے گھر میں آنے اور حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اور یہ وہ موقع ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ینزل ربنا تعالی فی کل لیلۃ الی السماء الدنیا. میں یقیناً جن گھڑیوں میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، بنیادی طور پر میری بھی یہ خواہش ہے، آپ اسی غرض کے لیے آئے ہیں کہ ہم ان مبارک گھڑیوں میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اکٹھے حاضری دیکھ کر اللہ سے دعائیں مانگیں. اور میں تاخیر کر کے اس موقع پہ اس وقت اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک میرے سامنے ہے،
میں نے گزشتہ دروس میں آپ کے سامنے تقریباً 9 مواقع بیان فرمائے بیان کیے جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ موقع بیان فرماتے ہوئے ہمیں ان اوقات اور ان گھڑیوں سے آگاہ فرمایا کہ جن میں مسلمان دعا مانگتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرما لیتا ہے. ان میں ایک اہم ترین وقت یہ ہے جو اس وقت ہم حاضر ہیں اللہ کے گھر میں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس حدیث پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہینا یبقى ثلث اللیل الاخر, اگر رات کے وقت کے 3 حصے کیے جائیں, 2 حصے پہلے گزر جائیں, 3rd حصہ شروع ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے مزید قریب ہو جاتا ہے اور مزید قریب ہونے کے بعد خود اعلان فرماتا ہے, خود اعلان کرتا ہے من یدعونی, کون ہے مجھ سے دعا مانگنے والا, کوئی ہے میرا بندہ مجھ سے مانگنے والا, کوئی ہے میرا بندہ مجھ سے دعا کرنے والا. فاستجیب له, دعا کرنا اس کا کام ہے, قبول کرنا میرا کام ہے. من یستغفرنی فاغفر له, کوئی ہے مجھ سے گناہوں کی بخشش مانگنے والا, بس معافی مانگنا اس کا کام اور معاف کر دینا میرا کام. ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم علیہ السلام سے پوچھا کہ میں تاک راتوں میں اگر جاگتی رہوں تو اللہ تعالیٰ سے کون سی دعا کثرت سے مانگوں, تو آپ نے یہ دعا سکھلائی اللہم انک عفو تحب اللفظ فاعف عنی, اے اللہ پاک آپ معاف کرنے والے ہیں اور معافی کو پسند کرنے والے ہیں, مجھے بھی معاف فرما دیں. اللہ پاک عین اس وقت جب ہم حاضر ہیں عرش عظیم سے اور ہمارے قریب آ کر اعلان کر رہا ہے کوئی ہے میرا بندہ معافی مانگنے والا, وہ معافی مانگے تو صحیح, میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں. 2 حدیث میرے سامنے ہیں. ایک حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ زمین اور آسمان کے مابین جتنی خلا ہے, اگر ایک انسان اتنے گناہ کرے کہ اس کے گناہوں کی شامت سے زمین و آسمان کے درمیان جتنی خلا یہ ساری پر ہو جائے, وہ سچے دل سے آ کے معافی مانگے تو اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. اندازہ کریں, ہم نے اسکول اور کالج کی زندگی میں یہ پڑھا تھا کہ اگر کرۂ عرض کو تقسیم کیا جائے خشکی اور پانی کے لحاظ سے تو 3-4 حصے کیے جائیں تو 4th حصے پہ خشکی آتی ہے, باقی سارا پانی. یہ پاکستان, ہندوستان, جاپان, ملیشیا, انڈونیشیا, سودان, مصر, یہ ساری دنیا جہاں کے جو بر اعظم ہے اور ملک ہیں یہ سارے خشکی کے اوپر ہیں, یہ 4th حصہ ہے, باقی سب پانی ہے. نبی کریم علیہ السلام فرماتے اگر کسی کے گناہ اتنے زیادہ ہوں کہ جتنا سمندر ہے 3 حصے کائنات کے, جتنی اس کی جھاگ بنتی ہے, اگر اس کے گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں کہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہو جائیں, وہ سچے دل سے آ کے معافی مانگ لے تو اللہ وہ بھی سارے معاف کر دیتا ہے. یقیناً میرا حسن ظن ہے آپ سب حضرات کے بارے میں کہ آپ میں سے کوئی اتنا گناہ گار نہیں ہوگا کہ جس کے گناہ زمین و آسمان کی خلا کو بھر دیں.